बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में बात करेंगे कि लाहौर जलसे में अभी 3 रोज़ बाकी हैं, लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा लाहौर की सड़कों पर हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे। दूसरी जानब आपको ये भी बताएंगे कि ना इस्तीफ़े ना लॉन्ग मार्च, पीडीएम में लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इसकी वजूहात क्या है, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर पर बात करेंगे कि बिलावल जरदारी ने अपने तर्जमानों को किस बात से रोक दिया है कि आप मीडिया पर जब जाएँ तो इस हवाले से आप बात ना करें और एहतियात करें। तो इस हवाले से भी आज की वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पीडीएम के लिए लाहौर का जलसा वबाल जान बन चुका है। ना सिर्फ पीडीएम के लिए बल्कि मुस्लिम लीग नून की जान पर भी बनी हुई है। उसकी वजह यह है कि लाहौर जलसे के हवाले से जो बड़े बड़े दावे किए गए, जिस तरीके से कारकुनान को इश्तियाल दिलाया गया और उनसे ये कहा गया कि लाहौर का जलसा जो है ये तारीख रकम कर देगा और पीडीएम की तमाम तर नज़रें जो हैं लाहौर के जलसे पर है। उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून का गढ़ है और मुस्लिम लीग नून की जो लाहौर जलसे के हवाले से तैयारियां थी, आपको याद होगा कि जब पीडीएम ने पहले फेज़ का ऐलान किया और गुजरांवाला का ग्राउंड सेलेक्ट किया गया तो उसके बाद से यही कहा जा रहा था कि जो लाहौर का जलसा होगा वो एक बड़ा धमाकेदार जलसा होगा। और इस हवाले से मुस्लिम लीग नून जो है वो अब कोशिश कर रही है कि मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड को भरा जाए। लेकिन सूरत हाल ये है कि मरियम नवाज़ का बयानिया और मरियम नवाज़ की जो सियासी हिकमत अमली है वो पीडीएम को ना सिर्फ नुकसान पहुँचा रही है बल्कि उसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग नून के अपने लोग हैं वो भी मरियम नवाज़ को ज़्यादा ना तो कोई सियासी तौर पर उनके साथ अटैच हो रहे हैं और दूसरी जानिब जो मुस्लिम लीग नून के अपने रहनुमा हैं वो मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रहे हैं। और उसके साथ साथ मरियम नवाज़ जो लाहौर में कैंपेन चला रही है उसमें कोई खातिर ख्वाह जो है कामयाबी उनको नहीं मिल पा रही। उसकी जो वजूहात ये बताई जा रही हैं कि जो शहबाज शरीफ के जो ग्रुप के जो लोग हैं वो मरियम नवाज़ को नाकाम बनाना चाहती हैं मरियम नवाज़ के जलसे के हवाले से। और दूसरी जानिब जो मरियम नवाज़ का ग्रुप है वो अभी इसी सियासी कश्मकश में लगा हुआ है कि कुछ लोग कहते हैं कि जी जो जलसा है वो सड़कों पर करना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं जो जलसा है वो मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड पर करना चाहिए, क्योंकि जो मुस्लिम लीग नून है वो ये चाह रही है ख़ास तौर पर मरियम नवाज़ साहबा कि लाहौर का जलसा मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड में नहीं होना चाहिए बल्कि ये जो जलसा है ये लाहौर की सड़कों पर होना चाहिए ताकि एक जो इज़्ज़त है वो भी बच जाए। और जब लाहौर की सड़कों पर जलसा होगा तो फिर उस हवाले से जो गैदरिंग के हवाले से बात की जाती है कि इसमें जलसे में कितने लोग थे कितने लोग नहीं थे, तो उससे भी बच बचा जो है वो हो जाएगा। तो इस हवाले से अभी ये कश्मकश जारी है। 3 दिन बाकी हैं लाहौर के जलसे में और मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, मरियम नवाज़ जो है वो ज़्यादा परेशान है। और दूसरी जानिब रियासत जो है इमरान खान की जानिब से और पंजाब हुकूमत की जानिब से तो वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि जी आप लाहौर का जलसा करें, मीनार पाकिस्तान करना है करें, आप लाहौर के किसी और ग्राउंड में करना चाहते हैं करें, लेकिन आपको आप भागने नहीं दिया जाएगा। और जो दूसरी जानिब जो कानून है वो अपना रास्ता खुद इख्तियार करेगा। जो लोग जो हैं इंतज़ामिया जो है अगर उसके कानून को हाथ लेने की कोशिश करेगी, इंतज़ामिया के कामों में रुकावट डालने की कोशिश की जाएगी तो उसके बाद फिर मुकदमात भी बनेंगे और लोगों को गिरफ्तार भी किया जाएगा। और आपने देखा होगा कि डीजे बाट के हवाले से भी खबरें आ रही है कि उनको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा पिछले 7-8 रोज़ से हम देख रहे हैं कि वो लाहौर की सड़कों पर हैं, रैलियाँ की जा रही हैं, लोगों को मोबिलाइज़ करने की कोशिश की जा रही है। और आप देख रहे हैं कि जहाँ भी मरियम नवाज़ जाती है वही रोना जो है मरियम नवाज़ का कि जी इमरान खान को हम नहीं छोड़ेंगे, इमरान खान की हुकूमत गिरा कर दम लेंगे। लेकिन सूरत हाल ये है कि जो पीडीएम के अंदर की जो लड़ाई है वो बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। तो अब 3 रोज़ बाकी हैं। अब देखते हैं कि लाहौर का जो जलसा है जिस हवाले से दावे किए गए थे, जो मरियम नवाज़ ने अपने जलसों में और मीडिया में आकर जो दावे किए थे मुस्लिम लीग नून उस पर पूरा उतरती हुई तो नज़र नहीं आ रही। लेकिन सूरत हाल ये है कि मरियम नवाज़ की अब कोशिश ये है कि लाहौर का जलसा मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड पर नहीं बल्कि लाहौर की सड़कों पर होना चाहिए। अब देखते हैं कि इस हवाले से मरियम नवाज़ इसमें किस कदर कामयाब होती हैं और या नहीं होती। लेकिन दूसरी जानिब जो बाकी सियासी जमातें हैं जिसमें मुस्लिम लीग नून के अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मौलाना फजल रहमान है और बाकी जो लोग हैं उन्होंने गैदरिंग के हवाले से तो हाथ खड़ा कर दिया है कि मरियम नवाज़ साहिबा ये आपका जलसा है और इसमें जो गैदरिंग है हमसे जो आप डिमांड कर रही हैं गैदरिंग और फंड के हवाले से तो हमारी जो शिरकत है वो तो हो जाएगी, लेकिन उस हवाले से जो है ख़ास कर कोई मुस्लिम लीग नून को कामयाबी नहीं मिल पा रही कि बाकी जमातें भी अपने वर्कर्स को निकालें, उस हवाले से कोई मूवमेंट आपको नज़र आ रही हो। इस वक्त पंजाब में और लाहौर में पूरे पंजाब में जो है कारकुनान को लाने के लिए मुस्लिम लीग नून ने अपने MNAs को और अपने MPAs को टास्क दे दिए हैं कि अपनी बसें जो हैं वो भर कर ले हैं और देखते हैं कि अब लाहौर का जलसा जो है
کہا تو لاہور کا جلسہ جا رہا ہے، لیکن ایسے لگ رہا ہے کہ یہ صرف لاہور کا جلسہ نہیں بلکہ پورے پاکستان کا جلسہ ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو اسلام آباد کی سیاست میں ایک ہلچل نظر آ رہی ہے، ایک جانب تو سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور دوسری جانب جو سیاسی ماحول ہے الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ پی ڈی ایم کا 8 دسمبر 2020 کو جو اجلاس ہوا تھا، اس اجلاس میں یہ کہا گیا ہے کہ 31 دسمبر کو اپوزیشن جماعتوں کے جو ایم این ایز ہیں یا ایم پی ہیں وہ اپنے اپنے استعفے اپنے قائدین کے پاس جمع کروائیں گے۔ اب 21 روز باقی ہیں، اور اس حوالے سے جو پی ڈی ایم کے اندر جو لڑائی ہے وہ بڑی شدت اختیار کر چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پر یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ مسلم لیگ نون کی نہ تو سندھ میں حکومت ہے، نہ پنجاب میں حکومت ہے، نہ ان کی کے پی کے میں گورنمنٹ ہے، اور نہ ہی اس کے کسی اور صوبے میں حکومت ہے، اور اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان تو ویسے ہی سیاسی طور پر آؤٹ ہیں، نہ ان کے پاس وہ ایم این اے ہیں، نہ وہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، اور ان کے پاس نہ کسی اور صوبے کی حکومت ہے۔ پیچھے بات جاتے ہیں بلاول زرداری۔ اگر آپ 11 جماعتوں میں سے دیکھیں تو صرف بلاول زرداری ایک ایسے ہیں جن کے پاس سندھ کی گورنمنٹ ہے، اور ان کے ایم این ایز جو ہیں ان کی تعداد بھی جو ہے مولانا فضل الرحمان سے زیادہ ہے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب زور یہ دیا جا رہا ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ سندھ حکومت کو چھوڑے۔ آپ کے علم میں ہے کہ 8 دسمبر 2020 کو اسلام آباد میں جو اجلاس ہوا اس میں بھی یہ ڈسکشن ہوتی رہی۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے مریم نواز کو اور بلاول زرداری کو اپنے گھر پر بلایا، ان سے پھر انہوں نے کال کرنے کی کوشش کی، لیکن بلاول زرداری کی جانب سے واضح اور صاف انداز میں ان کو انکار کر دیا گیا کہ ہم اپنے لوگوں سے مشاورت کریں گے، سی سی میں یہ مسئلہ رکھیں گے، اس کے بعد پھر ہم یہ اس کسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ آیا ہمیں قومی اسمبلی سے استعفے دینے چاہیے یا پھر ہمیں صوبائی اسمبلیوں سے بھی استعفے دینے چاہیے۔ تو اس حوالے سے کچھ خبریں یہ آ رہی ہیں کچھ ذرائع سے کہ آصف علی زرداری اور بلاول زرداری نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ جی جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ کسی صورت بھی سندھ اسمبلی سے مستعفی نہیں ہوگی، وہ اپنے سندھ کے جو ایم پی ایز ہیں ان سے استعفیٰ نہیں لے گی، لیکن دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایم این ایز کے حوالے سے جو قومی اسمبلی ہے ان کے استعفوں پر غور کیا جائے گا، لیکن حتمی طور پر پی ڈی ایم کو اس حوالے سے جو کلیئر میسج نہیں دیا گیا کہ ہم قومی اسمبلی سے بھی مستعفی ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ تو لڑائی بڑی شدت اختیار کر چکی ہے، پی ڈی ایم کی جان پر بن چکی ہے کہ وہ پی ڈی ایم، وہ مولانا فضل الرحمان، وہ مریم نواز صاحبہ اور وہ بلاول زرداری جو 11 جماعتوں کو لے کر چل رہے ہیں، لیکن 11 جماعتیں اس وقت ایک عمران خان کو ڈھیر کرنے میں ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مفادات کی جو سیاست ہے وہ قومی مفادات پر بھی حاوی ہو جائے تو اس کے بعد پھر اپنی اپنی جنگ ہوتی ہے، اپنی بقا کو بچانے کے حوالے سے کوشش کی جاتی ہے۔ تو جب 20 نومبر 2020 کی اے پی سی ہوئی تھی جس میں پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم بنایا گیا تھا، تو اس وقت بھی ہم نے یہی کہا تھا، اور اس وقت سے لے کر یہی بات ہو رہی ہے کہ یہ فلم جو ہے یہ زیادہ دیر نہیں چلے گی، اور یہ جو مریم نواز کے دعوے سامنے آ رہی ہیں نواز شریف کی جانب سے، جس طریقے سے چیف آف آرمی اسٹاف کو ڈی جی آئی ایس آئی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ بیانیہ نہ صرف مسلم لیگ نون کے گلے پڑے گا بلکہ یہ پی ڈی ایم کے بھی گلے پڑے گا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ جو مفادات ہیں آصف علی زرداری کو اور بلاول زرداری کو اس بات کا ادراک ہے کہ ہمارے پاس سندھ حکومت بھی ہے اور ہمارے قومی اسمبلی میں بھی اچھی سیٹیں ہیں، اگر ہم سندھ حکومت کو چھوڑ دیتے ہیں تو پھر مقدمات کے حوالے سے بھی پریشانی بنے گی، پھر اس کے بعد جب سندھ میں حکومت نہیں ہوگی تو جب لانگ مارچ کریں گے تو سندھ سے نکلنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ حالانکہ جب مولانا فضل الرحمان نے آزادی مارچ کیا تھا تو آپ کے علم میں ہے کہ وہ نہ تو کے پی کے سے نکل سکے تھے، نہ ہی پنجاب سے انہوں نے موومنٹ کا آغاز کیا، بلکہ انہوں نے کراچی سے جا کر اپنی موومنٹ کا آغاز کیا تھا کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ گرفتار نہ ہو جائیں، اور اس کے بعد جو مین لیڈرشپ ہے اس کی گرفتاری کے حوالے سے بات ہو رہی تھی۔ تو بلاول زرداری کو اور آصف علی زرداری کو اس چیز کا ادراک ہے کہ اگر سندھ حکومت چلی گئی تو اس کے بعد جو سندھ حکومت کے جانے کی وجہ سے نہ تو ہم لانگ مارچ کر سکیں گے، نہ ہم سندھ سے نکل سکیں گے، نہ جو باقی مقدمات ہیں جو پیشی ہیں، جو جب آصف علی زرداری جیل میں ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، تو نہ کوئی من پسند ہاسپٹل ملے گا، نہ پھر مقدمات کے حوالے سے اتنا ریلیف ملے گا، نہ پھر جو سندھ حکومت کی جو انتظامیہ ہے وہ کوئی تعاون کرے گی۔ تو بڑی چیزیں ہیں جو آصف علی زرداری دیکھ رہے ہیں، اور اس حوالے سے ان کو کہتے ہیں کہ وہ سیاست کے بڑے کھلاڑی ہیں، وہ ان بچوں کے ہاتھ میں جو ایک اپنی ڈور ہے وہ نہیں دیں گے۔ اور مریم صاحبہ بڑی پریشان ہیں، اور آج آپ نے دیکھا کہ لاہور کی سڑکوں پر جو تاثرات ان کے سامنے آ رہے تھے کہ ان کو ایک جانب تو لاہور کا جلسہ کامیاب کرنا ہے اور دوسری جانب اپنے ورکرز کو خاص طور پر مطمئن کرنا ہے کہ جس حوالے سے دعوے کیے گئے، لیکن پی ڈی ایم کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے۔ آج بلاول زرداری نے اپنے ترجمانوں کو منع کر دیا ہے کہ استعفوں کے حوالے سے میڈیا پر جا کر
آپ نے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرنی۔ تو یہ ہے کل ملا کے پی ڈی ایم کا جو حکومت گرانے کا جو پلان تھا فیز 1 وہ تو اب ناکام ہو چکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ فیز 2 جو ہے وہ جب 13 دسمبر کے بعد شروع ہوگا تو اس کے حوالے سے جو تاثرات سامنے آ رہے ہیں کہ جو فلم ہے یہ زیادہ دیر چلنے والی نہیں ہے، بس یہ رولا رپا جو ہے آپ کو کچھ روز اور نظر آئے گا۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ نہ تو لانگ مارچ پر بات کی جا رہی ہے، نہ اس پر اپوزیشن جماعتیں تیار ہو رہی ہیں، نہ یہ استعفوں پر تیار ہو رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی یہ بھی کہہ رہی ہے کہ لانگ مارچ کی جو تاریخ ہے اس کو تبدیل کرنے کے حوالے سے بھی غور کیا جائے، کیونکہ جنوری میں فروری میں سردی بہت زیادہ ہوگی۔ اور کچھ اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ دھرنا جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی اس حق میں نہیں ہے کہ جنوری کے مہینوں میں آ کر اسلام آباد بیٹھ کر دھرنا دیا جائے۔ بہرحال پاکستان کی سیاست میں ہلچل جاری ہے، سیاسی ماحول کافی گرم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ لیکن مریم نواز کی جان پر بھی بنی ہوئی ہے اور بلاول زرداری کی جانب سے بھی صاف انکار کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔